بشرا ہارون صاحبہ کا سوال ہے انڈیا سے، ترجمے والے قرآن کو بغیر وضو کے چھو سکتے ہیں یا اس کے لیے بھی وضو کرنا ضروری ہوگا؟ جو حکم قرآن کریم کا ہے وہی حکم قرآن کریم کے ترجمے کا ہے، ٹھیک، لہٰذا بے وضو جس طرح قرآن کریم کی آیت کو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے، اسی طرح ترجمے کو بھی ہاتھ لگانا جائز نہیں ہوگا۔ البتہ اگر قرآن کریم کے ساتھ تفسیر بھی ہے، یعنی یوں سمجھے کہ تفسیر کی کتاب ہے، تو اس میں یہ تفصیل ہے کہ اگر اس میں تفسیر غالب ہے تو اس کو بے وضو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے۔ البتہ اس میں بھی اس بات کا اہتمام ضروری ہوگا کہ اس تفسیر میں جہاں قرآن کریم کی آیت ہے اور جہاں ترجمہ ہے اس کو بغیر حائل کو چھونا جائز نہیں ہوگا، ٹھیک۔ اور اگر تفسیر غالب نہیں ہے تو اس صورت میں وہ قرآن ہی کے حکم میں ہے اور اس کو بے وضو چھونا جائز نہیں ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔